अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, प्राइम मिनिस्टर यूथ लोन के हवाले से आपको यहाँ पे अपडेट करना चाहूँगा। दोस्तों, काफ़ी सारे आपके सवाल आ रहे थे कि अगर हम 5 लाख का लोन अप्लाई करते हैं तो क्या ज़मानत देनी पड़ेगी, 10 लाख का या 20 लाख का या 50-75 का, जितना भी है। तो इसके लिए हमें थोड़ा सा गाइड कर दें। तो मैं दोस्तों यहाँ पे आपको पूरी डिटेल्स शेयर कर देता हूँ। कौन से लोग जो हैं वो प्रॉपर्टी के बगैर लोन ले सकते हैं, इसमें क्या कम इनकम वाले भी लोन ले सकते हैं या नहीं, या सरकारी मुलाजमीन या प्राइवेट मुलाजमीन या बैंक मुलाजमीन या सियासतदान, ये सब जो जो लोग फॉर्म फिल कर चुके हैं उनको तो पता है, जो फिल करना चाहते हैं उनके लिए ये वीडियो है। तो यहाँ पे मैं दोस्तों आपको बताता चलूँ कि जो T1 है, T1 के लिए ये है कि आपने 5 लाख रुपए तक अप्लाई करना है। इस पर कोई सूद नहीं, बिला सूद कर्जा है। लेकिन इसमें टाइम पीरियड जो है वो 8 साल के बजाय कम भी हो सकता है। काफ़ी सारे लोग कह रहे थे कि 3 साल तक का हमें यहाँ पे टाइम नज़र आ रहा है। तो अगर ये हो सकता है 3 साल के लिए हो, बहरहाल आप ट्राई करें। हो सकता है कभी कभार वेबसाइट का भी इशू होता है कि अपग्रेड कर रहे हैं तो उसमें एरर होते हैं कुछ। तो ऐसे ऐसे साथ साथ वो जैसे पब्लिक उनको करेक्शन के लिए मैसेज करती है तो वो फिर इसको सही कर देते हैं। और टाइम पीरियड कम भी हो सकता है क्योंकि ये 5 लाख का लोन है। तो ये हो सकता है कि जल्दी वापस करना हो, लेकिन इसमें 1 साल का आपको ग्रेस पीरियड जो मिलता है ना, जो आपने किस्त वापस नहीं देनी होती, यानी 1 साल की आपको छूट होती है। फिर अगले साल से आपकी किस्त यानी 13वें महीने से स्टार्ट हो जाती है। ये साथ आप जो है चीज़ नोट रखें। बाकी जो आगे दो टायर्स हैं, यानी टायर 2 और टायर 3 जो है, यानी ये दो आगे डिफरेंट कैटेगरीज हैं ये लोन के लिए। तो अब जो 5 लाख से ऊपर जब लोन चला जाता है, यानी 6 लाख, 7 लाख या 10 लाख का हो जाता है, 15 लाख तक जब जाते हैं तो आपको 5% सालाना इस पे प्रॉफिट देना पड़ता है। ये बिला सूद कर्जा नहीं है। इसके बाद अगर T3 पे जाते हैं तो यहाँ पे 15 लाख से जब ऊपर जाते हैं, यानी 16 लाख से लेकर 75 लाख रुपए के दरमियान जितनी भी आप जो अमाउंट अप्लाई करते हैं तो उस पर आपको 7% सालाना देना पड़ता है। ये चीज़ें तो यहाँ पे हो गई क्लियर। इसके बाद आ जाते हैं कि रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स। जो T1 है, यानी पहला 5 लाख तक है, इस पे आपको 2 लोगों की ज़मानत देनी पड़ती है सिर्फ। इसके बाद आप जो है लोन अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद है T2 जो है, T2 जो है ये बेसिकली ये भी जो छोटे कारोबार हैं उनके लिए ही है। यानी कारोबार तो आजकल 50-75 में छोटा ही होता है, कोई इतना बड़ा नहीं, लेकिन रीजनेबल एक आप बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो T2 है इस पे आपको दोस्तों यहाँ पे अगर देखते हैं तो आपसे बैंक जो है, ये बैंक पे डिपेंड करता है कि आप कौन से बैंक से अप्लाई कर रहे हैं। तो बैंक के ऊपर है कि वो आपसे कौन सी चीज़ श्योरिटी के तौर पे लेता है। ठीक है। अब ये है कि ज़मानत के तौर पे कुछ ना कुछ वो लेगा, लेकिन हो सकता है कि ऑनलाइन आपके सामने ना आ रही हो। जब आपसे ऑफलाइन बैंक का नुमाइंदा आके बात करेगा तो आपको कुछ ना कुछ ज़मानत के तौर पे या एज ए कुछ ना कुछ, यानी श्योरिटी जो है उनको दिखाना पड़ेगा या बताना पड़ेगा, प्रॉपर्टी या कुछ ऐसी चीज़ें जो कि आपके एसेट्स हों, जो इस मालियत के बराबर हों या इससे ज़्यादा होने चाहिए। वैसे लोन का जो तरीकाकार होता है, फॉर एग्जांपल आपकी 50 लाख की प्रॉपर्टी है तो आपको 30 से 35 लाख रुपए लोन मिलता है, या 1 करोड़ की प्रॉपर्टी है तो 60 से 70 लाख रुपए का आपको लोन मिलता है। इस तरह का ये सीन होता है। इसके बाद टायर 3 आ जाता है। टायर 3 जो है डेफिनेटली 15 लाख से ऊपर जब जाते हैं तो आपके नाम पे कोई प्रॉपर्टी होनी चाहिए, जैसे घर है, प्लॉट है, या आपके पास कोई ऐसा है जो एम मूविंग जिसको बोलते हैं, कि जो प्रॉपर्टी आपकी हरकत ना करे। इसका मतलब ये होता है सादा लफ्ज़ों में, तो वो यही होती है कि आपके नाम पे कोई बिल्डिंग है, घर है, प्लाट है, जो भी है, तो वो होना चाहिए। वो यानी आपके पास होगा तो बैंक जो है वो अपने पास उसकी जो डॉक्यूमेंटेशन है वो रखेगा, और उसके बाद पूरा प्रोसेस करने के बाद आपको बैंक जो है वो कर्ज़ा देगा। जब आपका कर्ज़ा ख़त्म हो जाएगा तो बैंक आपको वो सारे डॉक्यूमेंट्स वापस कर देगा। मज़ीद इसमें कुछ चीज़ें हैं वो मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे शेयर कर देता हूँ। जब हम अप्लाई करने के लिए जाते हैं तो अप्लाई करते वक्त जो है हम यहाँ पे कुछ जो हिदायतनामा है अगर इसको हम पढ़ें तो मैं इसमें काफ़ी टाइम पहले आपको बता भी चुका हूँ। तो यहाँ पे दोस्तों जब हम इंस्ट्रक्शन में आते हैं, इंस्ट्रक्शन पे देखते हैं तो यहाँ पे कुछ ज़रूरी चीज़ें हैं, आम चीज़ें हैं। ये आपकी तालीमी असनाद हो गई, आपका डाटा हो गया, ये सारी चीज़ें अलग से हैं।
اب یہاں پہ جب ہم بزنس لون کے لیے، بڑے بزنس کے لیے جاتے ہیں، بڑے لون کے لیے، تو کچھ چیزیں ہمیں ضروری چاہیے ہوتی ہیں، جیسے جو 15 لاکھ سے اوپر کا بزنس، اس کے لیے آپ کا لائسنس ہونا ضروری ہے، کسی تجارتی ادارے یا چیمبر کے ساتھ رجسٹریشن یعنی آپ کی اگر ہو تو وہ ساتھ میں یہ ضروری ہوتی ہے۔ یہ یعنی نیسیسری نہیں کہ بھئی آپ کے پاس اگر نہیں ہے تو آپ کو قرضہ نہیں ملے گا۔ باقی یہ چیزیں اگر آپ کے پاس جیسے ایکسپیرینس ہے تو ایکسپیرینس آپ کا ایک پلس پوائنٹ ہوتا ہے، آپ کا تجربہ جو ہے کسی کاروبار میں ہے تو آپ کو آسانی سے بینک قرضہ دیتا ہے۔ اس کے بعد جو بڑا کاروبار ہے آپ کا، یہ آلریڈی چل رہا ہے، تو اس صورت میں یعنی بڑے قرضے کے لیے آپ کو یہاں پہ جو ہے تجویزی خط چاہیے ہوگا، یہ بھی اگر آپ کے پاس نہیں ہے تو گزارا چل سکتا ہے، لیکن اگر ہے تو پھر آپ جمع کروائیں گے تو آپ کا کیس جو ہے نا مضبوط ہوگا۔ اس کے بعد نیشنل ٹیکس نمبر، اگر آپ کا پہلے سے کاروبار ہے، اگر نیا شروع کرنا ہے تو پھر یہ ضروری نہیں ہوتا۔ اس کے بعد بل ہیں، جو بزنس کا آپ کا جو ایڈریس ہے، فار ایگزامپل دفتر کہیں آپ نے بنایا ہوا ہے، آفس بنایا ہوا ہے، تو وہاں کا جو بجلی کا بل ہے اس کا جو ریفرنس نمبر ہے وہ چاہیے ہوگا، وہ ضروری ہے۔ اگر یہ چیزیں ہوں گی تو آپ کا پلس پوائنٹ ہوگا، ٹھیک ہے۔ یہ چیزیں جو ہیں یہ ضروری ہیں۔ پھر آپ کے نام پہ اگر گاڑی ہے تو اس کا رجسٹریشن نمبر، یہ چیزیں بھی ہونی چاہیے۔ پھر آپ نے ایک جو کاروبار کرنا ہے اس کی ماہانہ کتنی آمدنی ہوگی، کتنا خرچہ ہوگا، گھر کا کتنا خرچہ ہے، تو یہ ساری چیزیں آپ نے بینک کو بتانی ہے تاکہ بینک ایک آپ کا اندازہ لگا سکے کہ آپ اتنے کاروبار سے پیسے کمائیں گے، ہمیں اتنے واپس کریں گے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہیں۔ اچھا، اس کے بعد جو ہے جو سب سے ضروری چیز ہے وہ یہ ہے کہ فون نمبر جو آپ یہاں پہ فارم میں فل کرتے ہوئے دیں گے وہ ضرور آپ کے نام پہ ہونا چاہیے اور آن ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ آپ نمبر دے دیں اور وہ آن ہی نہ ہو۔ اس کے بعد یہاں پہ اگر دیکھیں تو اگر آپ کا جو بزنس آلریڈی ہے، بزنس یعنی ایکسٹینڈ کرنے کے لیے آپ اس کو یہاں پہ کاروبار کے لیے لون اپلائی کر رہے ہیں، تو اس کے لیے یہ ہے کہ آپ کا جو پچھلے 6 مہینے کی بینک سٹیٹمنٹ ہے وہ بہت اہم کردار ادا کرتی ہے۔ بینک دیکھتا ہے کہ آپ کا لین دین کتنا ہے بینکوں کے ساتھ، آپ کے پیسے کتنے آتے ہیں، وہ ساتھ دینے ہیں۔ اگر آپ کا ٹیکس نمبر ہے تو پھر ساتھ آپ جو مالی گوشوارے آپ نے لاسٹ ٹائم جمع کروائے تھے، ٹیکس ریٹرنز، وہ آپ کے پاس ہونے چاہیے، ان کی کاپیز جو ہیں آپ کے پاس آتی ہیں تو وہ آپ نے ساتھ جو ہے لفٹ کرنی ہے۔ تو یہ اس طرح سے جو یہ چیزیں ہیں یہ پلس پوائنٹ ہوتے ہیں جو اب جب آپ کاروبار کے لیے لون اپلائی کرتے ہیں تو آپ کو جلدی دے دیا جاتا ہے۔ باقی جو چھوٹے لون ہیں جیسے 5 لاکھ سے لے کے 15 لاکھ تک ہے تو اس میں آپ کو یہ چیزیں ضروری نہیں ہوتی، تو اگر آپ کے پاس ہیں تو آپ کے پاس ایک پلس پوائنٹ ہوگا۔ اگر آپ کے پاس یہ چیزیں نہیں ہیں تو لون پھر بھی اپلائی کریں، کیونکہ جب آپ کے پاس بینک کا نمائندہ آئے گا آپ سے ساری چیزیں ریکوائرڈ ساری چیزیں پوچھے گا، آپ کو بتا دے گا کہ یار اس کیٹیگری کے لیے یہ چیزیں ضروری ہیں، آپ ہمیں پرووائڈ کریں۔ جو چیزیں آپ کے پاس ہوں گی باقی کا ان سے کہیں کہ میں 1-2 ہفتے میں آپ کے پاس جو ہے نا یہ ارینج کر کے 1-2 دنوں میں جتنا آپ کے پاس پاسبل ہے ان سے ٹائم لے کے پھر وہ جا کے بائی ہینڈ آپ بینک کی جو لوکل آپ کی برانچ ہوگی جس سے وہ بندہ آتا ہے وہاں پہ آپ جا کے جمع کرا دیں، یا اگر آپ کے پاس ہیں تو پہلے تیار رکھیں، جیسے ہی بینک کا نمائندہ آپ سے رابطہ کرے آپ اس کو جو ہے سکین کرا کے دے دیں یا فوٹو اس کے دے دیں تو وہ وہیں سے اپلوڈ کر لیتا ہے۔ تو یہ کچھ چیزیں ہیں جو بہت ضروری ہیں جن کے بغیر جو ہے آپ کا لون اپلائی نہیں ہوتا۔ تو ہوپ سو آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ باقی یہاں پہ جو سیاست دان ہیں وہ لوگ یہاں پہ اپلائی نہیں کر سکتے، سرکاری ملازمین اپلائی نہیں کر سکتے، ہاں جو پرائیویٹ جاب کر رہے ہیں وہ لازمی اپلائی کر سکتے ہیں، انکم چاہے ان کی جتنی ہے، لیکن اس لون کے لیے یہ ضروری ہے کہ آپ کے پاس بزنس آئیڈیا ہو، یا اگر آپ بڑا لون لینا چاہتے ہیں تو آپ کے نام پہ پراپرٹی ہو۔ مین چیز جو ہے وہ پراپرٹی ہے، دوسرے نمبر پہ آپ کا آئیڈیا ہے۔ اگر آپ 15 لاکھ سے اوپر کا لون لینے جا رہے ہیں تو لازمی بینک آپ سے جو ہے وہ پراپرٹی لے گا، اور اگر آپ 10 لاکھ سے نیچے آتے ہیں، 5 لاکھ پہ آتے ہیں، 5 لاکھ پہ تو بالکل کوئی آپ کو ضرورت نہیں دینے کی، لیکن جو 5 لاکھ سے 10 لاکھ کے درمیان ہے وہاں پہ ہو سکتا ہے کہ بینک آپ سے کچھ ایز اے ضمانت مانگے، ایز اے شورٹی آپ سے مانگے۔ تو یہ چیزیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ آپ کہیں کہ میرے پاس کوئی میرے نام پہ پراپرٹی بھی نہیں ہے، میں 20 لاکھ کا لون اپلائی کر لوں یا 30 لاکھ کا اپلائی کر لوں، یہ ممکن نہیں ہے، لون آپ کا پھر ریجیکٹ ہو جائے گا، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ آپ اپنے ڈاکومنٹس لے کے آئیں پراپرٹی کے لیے جو ہیں تو پھر اس کے بعد آپ کا پروسیس کر دیں، تو آپ کے پاس پراپرٹی کے ڈاکومنٹس ہی نہیں تو آپ وہ لون اپلائی کریں جو آپ کو مل سکتا ہے۔
آپ 5 لاکھ اپلائی کر لیں، صحیح ہے، اس کے بعد 10 لاکھ پہ اگر جاتے ہیں تو پھر آپ کے یہ ذہن میں ہونا چاہیے کہ بینک آپ سے کوئی بھی جو ڈاکومنٹ ہے وہ مانگ سکتا ہے، ہو سکتا ہے وہ پراپرٹی کے ڈاکومنٹس آپ سے رکھے، تو یہ چیزیں آپ نے ذہن میں رکھنی ہے۔ تو یہ تھی ابھی تک کی انفارمیشن، ہوپ سو آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیں، چینل پہ پہلی بار آئیں تو چینل کو سبسکرائب کریں، انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔